बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हसनैन अमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपको याद होगा चंद माह पहले फ्रांस के सदर की जानिब से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई थी, जिसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने एक धरना दिया था फैज़ाबाद के मकाम पर। उस धरने को ख़त्म करने के लिए हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के साथ एक मुआहिदा किया था। उस मुआहिदे में ये बात शामिल थी कि हम 3 माह के अंदर अंदर जो फ्रांस का सफ़ीर है उसको मुल्क बदर करेंगे, फ़्रांस के साथ तमाम तर सफारती ताल्लुकात ख़त्म करेंगे, उनकी मसनूआत का बाइकआउट करेंगे। अब वो जो 3 माह की जो डेडलाइन है वो 16 फरवरी को ख़त्म हो रही है। हम जानना ये चाहते हैं कि आने वाले जो वक्त है 16 फरवरी के बाद क्या तहरीक जो लब्बैक है वो दोबारा से एक धरना देगी या अफ़वाम व तफ़हीम से ये मामलात हल कर पाएगी हुकूमत। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं नादिर बलोच साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, हम न्यूज़ से वाबस्ता हैं और यूट्यूब चैनल पर इनके लाखों चाहने वाले हैं, सुनने वाले हैं, जानने वाले हैं। बहुत शुक्रिया नादिर बलोच साहब आपका, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि आज एक अफवाह, एक बयान सामने आया वज़ीर आज़म साहब की जानिब से कि तहरीक लब्बैक के साथ एक दोबारा एक मुआहिदा हो गया है जिसमें 20 अप्रैल तक तहरीक लब्बैक किसी किस्म का कोई एहतजाज, कोई धरना नहीं देगी और उसके बाद ये जो मामला है इनका जो मुआहिदा था वो असम्बली में लेके जाया जाएगा। इसमें कितनी सदाकत है? बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इंतखाब किया। सबसे पहले ये कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तरफ से जो बात सामने आई है वो बिल्कुल दुरुस्त है। मुआहिदा हो चुका है, मुआहिदे के नुकात सामने आ चुके हैं, उसका ड्राफ्ट जो है वो सामने आ चुका है, वो भी मैं आपको दे देता हूँ। तो अहम बात यह है कि इस मुआहिदे में क्या है और पिछले मुआहिदे में क्या था, और हुकूमत को जो है 2 महीने की मज़ीद मोहलत जो है हुकूमत ने ली है तहरीक लब्बैक से, तहरीक लब्बैक की क़यादत से। ये बेसिकली मुज़ाकरात लाहौर में गुज़श्ता रात से हो रहे थे और ये सारी रात मुज़ाकरात चलते रहे और इस दौरान हमने देखा कि मौन मार्केट लाहौर में बाकायदा पुलिस की भारी नफरी वहाँ पर तैनात की गई, वाटर कैनन बुलाया गया, एक बड़ी यानी अजीब गरीब सूरत थी। तो उसका मुझे ये लगता है कि प्रेशर टैक्टिक्स भी इन्होंने इस्तेमाल करने की कोशिश की है। दूसरा ये कि तहरीक लब्बैक की क़यादत से मैं भी राब्ते में था तो ज़हनी तौर पर मुझे लग रहा था कि हुकूमत को वक्त देंगे ताकि इत्माम में हुज्जत हो जाए। और इस सारी सूरत हाल में जो इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि इस मुआहिदे में तहरीक लब्बैक की तरफ से जो दस्तखत जिनके सामने मुआहिदे पर वो 3 अफराद मैं आपको बता देता हूँ। एक है शफीक अमीनी साहब, डॉक्टर मोहम्मद शफीक अमीनी साहब की शहादत से ताल्लुक़ है अल्लामा खालिद रज़वी साहब के बाद जिनके नाम पर था कि शायद वो बन सकते हैं, लेकिन बाद में शूरा का फैसला था कि साद रज़वी साहब बनेंगे, उनके दस्तखत हैं। दूसरे जो नाम है वो है गुलाम अब्बास फैज़ी साहब और तीसरे हैं मोहम्मद उमैर साहब। ये हैं तहरीक लब्बैक की तरफ से इस मुआहिदे पर जिनके दस्तखत हैं। दूसरी तरफ जनाब 2 वफाकी वज़रा हैं, एक है पीर नूर कादिर साहब वफाकी वज़ीर नज़्म अबूर हैं और दूसरे हैं वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब। ये सारा मामला था, हुकूमत की तरफ से मुसलसल एंगेज करने की कोशिश भी की गई और कहा गया कि हमें 3 माह का मौका देने की, 3 माह के बजाय 2 माह के ऊपर ये इत्तफाक हुआ है। और इस जो नया ड्राफ्ट है मुआहिदे का वो अगर मैं आपको बयान कर सकूँ तो उसकी ये है कि तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान नामों से रिसालत के हवाले से 16 नवंबर 2020 को एक मुआहिदा हुआ था जो ताहाल जिस पर अमल दरामद नहीं हुआ, ये बाकायदा इसमें तस्लीम किया गया। इस मसले पर हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान गुज़श्ता 1 माह से मुज़ाकरात जारी थे जिसमें हुकूमत ने अपने आज़म का इजहार किया या दोहराया और मुआहिदे की शिकों की 20 अप्रैल 2021 के पार्लियामेंट में पेश कर दिया जाएगा, यानी कि 2 माह कुछ दिन, यानी कि आज 11 तारीख है जी, तो आगे आप देख रहे हैं कि 11 मार्च हो गया, 11 अप्रैल तक तकरीबन 3 माह भी नहीं है, तकरीबन 70 दिन बनते हैं। 70 दिन बनते हैं तो 70 दिन दिए और पार्लियामेंट से मंजूरी ली जाएगी फैसले की। पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा और फैसला पार्लियामेंट की मंजूरी से तय पाएगा। फैसले से मुराद क्या है, ये बहुत एम्बिग्विटी है, बहुत यानी कि मुबहम है चीज़ें, इसमें क्लैरिटी नहीं है। और आगे मैं नुक्ता बयान करूँ, तहरीक लब्बैक के जो हजरात शेड्यूल 4 में डाले गए उनके नाम निकाल दिए जाएंगे और 2020 तक तरफ़ैन की तरफ से कोई ऐसी सरगर्मी जो मुआहिदे के रूह की मुनाफी और मुआहिदे को मनसूख समझा जाएगा, कोई ऐसी सरगर्मी नहीं होगी। अच्छा, ये भी बड़ा अजीब है कि तरफ़ैन से बात ये होता है कि दोनों तरफ से कोई मुआहिदे की ऐसी कोई सरगर्मी नहीं होगी। अब हुकूमत ये समझती है कि उन्होंने फलां इनके मौलाना ने खिताब कर दिया, मुआहिदा कैंसिल फारिग, ठीक है ना। ये यानी कि ड्राफ्ट जो होता है ना वो बहुत मैटर करता है। ड्राफ्टिंग जो उसके जो नुकात होते हैं, एक एक लफ्ज़ जो होता है उसकी कीमत होती है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं अभी भी रब्ता कर सकता तहरीक लब्बैक की मरकज़ी क़यादत से अभी तक उनके नंबर जो है वो
بن جائے گی. البتہ ابھی شفیق امینی صاحب سے میری واٹس ایپ پہ جو میری کنورسیشن ہوئی ہے اس کے مطابق انہوں نے کہا معاہدہ بالکل ہو گیا. انہوں نے تصدیق کی اس معاہدے کی اور انہوں نے کہا کہ شورا کا چند بیان جاری ہونے والے, لہٰذا میں پرسنلی کوئی بیان نہیں دے سکتا. یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ فالو کریں شورا کے اس اعلان کو جو شورا کرنے جا رہی ہے. شورا کیا کہتی ہے ان کا موقف ہونا باقی ہے, لیکن یہ جو ڈرافٹ ہے یہ تحریک لبیک کے آفیشیل پیجز پہ آ چکا ہے. اچھا. اور حکومت نے اس کا اعلان بھی کر دیا. اس میں یہ بھی طے پایا تھا کہ جناب آگے لکھا ہوا کہ اس ضمنی معاہدہ قرار دیا. ایک وہ معاہدہ اپنی جگہ پر سٹینڈ کرتا ہے, یہ ہے ضمنی معاہدہ جس میں 2 مہینے ایکسٹینڈ کیے ہیں. اس کا اعلان وزیر اعظم پاکستان کریں گے جس کے بعد یہ معاہدہ نافذ العمل ہو جائے گا. اور مزے کی بات یہ کہ اعلان کس طرح کیا ہے, وہ صابر شاکر صاحب کو پہلے بلایا گیا, ان کو انٹرویو سوال جواب اور اس کے ساتھ اے ایم آئی کے ذریعے اس کو بتایا گیا. یعنی کہ عمران خان صاحب نے قوم سے خطاب نہیں کیا بلکہ ایک صحافی سے پوچھا. وہ اب لفظ اس پر غور کیجیے گا, لیکن صابر شاکر نے یہ سوال کیا تو انہوں نے یہ بتایا, جواب دیا. جبکہ یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اس ضمنی معاہدے کا اعلان وزیر اعظم پاکستان کریں گے. تو یہاں پر بھی اس ایک فریق کی طرف سے خلاف ورزی ہو گئی ہے. تو دوسری بات جو میں آپ کے ساتھ امپورٹنٹ بات کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا. پارلیمنٹ میں جو معاہدہ پیش کیا جائے گا, مجھے بتائیں پارلیمنٹ سے منظوری لی جائے گی. یہاں پر بھی حکومت نے ڈرافٹنگ کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ کھیل رہی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ منظوری کے ساتھ جب آپ چیز کو مشروط کریں, اس کا مطلب پارلیمنٹ منظور نہیں کرتی, ختم بات. بالکل ایسے جب ڈیسائیڈ پارلیمنٹ نے کرنا ہے, قوم کے فورم نے کرنا ہے, تو پھر حکومت کس چیز پہ عمل کرے گی؟ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہمیں کہا تھا کہ پارلیمنٹ میں لے جائیں, پارلیمنٹ سے منظوری لی جائے گی, پارلیمنٹ نے منظوری نہیں دی, لہٰذا ہم عمل نہیں کرا سکتے. تو یہ بنیادی طور پر یہ فلاز ہیں. اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ اس پہ عمل درآمد کیسے ہوگا. ویسے آپ نادر بھی بڑے عرصے سے تحریک لبیک کو کور کرتے آ رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے, ابھی تازہ معاہدہ جو ہوا ہے, اس پہ کیا حکومت عمل درآمد کرا پائے گی؟ اسمبلی سے منظور ہو پائے گا یہ؟ میرے خیال میں اسمبلی سے بھی منظور نہیں ہو پائے گا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوگا. پیپلز پارٹی سپورٹ نہیں کرے گی, نون لیگ سپورٹ نہیں کرے گی. آپ دیکھ لیں ابھی جو سینٹ کے حوالے سے جو آئینی امینڈمنٹ آئی تھی اس کے اوپر کتنا تنازع کھڑا ہوا ہے. یہ تو ہے یورپی یونین سے تعلق, فرانس کو ایک ملک تصور نہ کرے. بالکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ملکوں کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں نا, اس میں کسی ایک ملک, فرانس یورپی ممالک کا ایک ملک ہے, یورپین کی ایک یونین ہے جسے یورپی یونین کہتے ہیں. جب آپ ایک ملک کا سفیر نکالیں گے تو وہ یورپی یونین سے تمام ممالک سے آپ کے سفیر گھر آئیں گے, پھر آپ کو تمام یورپی یونین کے ساتھ تجارت ہر طرح کا تعلق ختم کرنا پڑے گا. پھر یورپی یونین اکیلی تو نہیں ہے, لہٰذا یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ فرانس کے سفیر کو ملک بدل کر سکیں. میرا نہیں خیال. اب آپ پوچھیں کہ خبر کیا ہو سکتی ہے, میں خبر بھی نہیں دیتا, میں سمجھنے کا تجزیہ دیتا ہوں. تجزیہ یہ ہے 2 مہینے کے بعد ہونے کے بعد. اچھا. میں آپ کو مستقبل کی ابھی سے پلاننگ جو میں اپنے یوٹیوب چینل پر نہیں شیئر کرتا, آپ کے چینل پر شیئر کر رہا ہوں. فرانس کے سفیر کی جو میعاد ہے وہ ستمبر 2020 کو ختم ہو چکی ہے. اچھا. اس کا ٹینیور پورا ہو چکا ہے. اصولی طور پر اس کو چلے جانا چاہیے تھا. فرانسیسی صدر کی یہ بھی حق نہیں ہے کہ اس کو برقرار رکھا. آپ بتائیں اب ہو یہ رہا ہے کہ اگلے 1.5 ماہ کے اندر فرانس کا سفیر جا رہا ہے اور نئے سفیر کی تعیناتی میں لگ جائیں گے تقریباً 2.5 میں لگ جائیں گے. اچھا. ہاں, جب 2.5 میں جب چلا جائے گا تو میڈیا میں یہ شو کیا جائے گا کہ ہم نے بھیج دیا معاہدے کے مطابق, ہم نے معاہدہ کی پاسداری کی اور ہم نے فرانس کے سفیر کو ملک بدل کر دیا. ایسے ملک بدل نہیں کہے گا کہ فرانس کا سفیر چلا گیا جن اس کے اوپر ایک میڈیا کے حلقے کے خبر چھوڑ دی جائے گی. فرانس کا سفیر گھر گیا جناب, اور ادھر سے آپ بھی خوش ہو جائیں کہ جناب ہمارے اس مطابق. لیکن پھر جب 2-2.5 ماہ بعد نیا ایک سفیر آئے گا تو پھر تو اس ڈرافٹ میں نہیں لکھا ہوگا کہ جو جائے گا تو پھر واپس نہیں آ سکتا. ہاں, یہ بھی بات ہے, بالکل درست بات. تو مطلب یہ ہے کہ دونوں طرف سے ون ون کی صورتحال بنانے کے اوپر ہوگی تو پھر اس طرح ہوگا. اور میرے خیال میں یہاں پر سادہ لوئی کا جو مظاہرہ کیا گیا ہے. بالکل. تو اب آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو حکومتی پالیسی ہے یا جو تحریک لبیک کی پالیسی ہے وہ کیا ہوگی؟ تحریک لبیک کی پالیسی کا اعلان جو مشروط ہے شورا کے فیصلے کے مطابق, تو یہ جیسے ہی آپ کے سامنے چیزیں آتی ہیں جی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان کی پالیسی کیا ہے, ان کی حکمت عملی کیا ہے, وہ کیا سوچ رہے ہیں, وہ کیا الٹیمیٹم دے رہے ہیں. تو میری بھی نگاہ میں رکھتے ہوئے اسی پر ہے. ویسے آپ کی نظر میں علامہ حافظ صاحب رضوی صاحب اس فیصلے سے متفق ہوں؟ شورا کا فیصلہ ہے, شورا کیا رکھیں گے 10 سال.
جس کو آپ مذاکرات کے لیے بھیجتے ہیں تو اس کو امپاور کر کے بھیجتے ہیں. ایسا تو نہیں ہوتا کہ اس کے پاس اختیارات نہیں ہو وہ چلا گیا مذاکرات کے لیے. جب مذاکرات ہو گئے ہیں، سائن ہو گئے ہیں اور آپ اپنے آفیشیل پیجز سے شیئر کر رہے ہیں، قبول ہے. اچھا، تو آپ یہ مجھے بتائیں نادر بھائی، آپ بڑے عرصے سے کور کر رہے ہیں. ایک وقت ہوتا تھا پہلے ہم جتنے بھی ان کے دھرنے ہوئے طریقے لبیک کے وہ علامہ خادم حسین رضوی کی سربراہی میں ہوتے تھے. اگر بالفرض تحریک لبیک کو دوبارہ دھرنا دینا پڑ گیا اور اب اس دفعہ جو سربراہ ہیں تحریک لبیک کے وہ استاد حسین رضوی صاحب ہیں، تو ان دونوں میں آپ کیا ڈفرینس دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں اس پر کمنٹ فی الحال نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ جب تک کوئی اقدام سامنے نہ آئے. خادم رضوی صاحب نے اپنے عزم کے ساتھ اپنے آپ کو منوایا، بالکل پوری ریاست یا پوری دنیا سے اپنے آپ کو بالکل منوایا. بالکل ٹھیک ہے نا. وہ جو بات کرتے تھے وہ اس پر قائم بھی رہتے تھے، اس کو ہم نے آتے ہوئے دیکھا. ابھی کیونکہ ان کا پہلا امتحان ہے، اب جب وہ پریکٹیکلی فیز سے گزریں گے تو اس پہ واضح ہو جائے گا. اور مجھے لگتا ہے کہ حکومت کی اس درخواست کو قبول کیا گیا کہ 2 مہینے کا ان کو موقع دینا چاہیے. اور 2 ماہ بعد بھی کچھ نہیں ہونے والا. کیا کر سکتے ہیں، میرے خیال میں تجزیہ دے چکا ہوں آپ کو. بہت بہت شکریہ نادر بھی، آپ نے خصوصی وقت دیا. ناظرین سنی آپ نے نادر بلوچ صاحب کی گفتگو. ہماری دعا ہے کہ جو معاملات ہیں وہ فہم و تفہیم سے حل ہوں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جو گستاخی ہے وہ کوئی بھی مسلمان کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کر سکتا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.